كرن بھائی یہاں پہ رکتے ہیں نا کرن بھائی ہاں بس کرن بھائی ایک ساتھ میں کرتے ہیں فیملی کرن بھائی رکے نا کرن بھائی رکے نا کرن بھائی رکو ہاں دیکھ لے کے راستے میں دیکھ لے کے یہ بات بتانا میں یہ بتا رہا اوکے اوکے یہ تو سرپرائز رہیں گے تو ہاں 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 کیا ہوا بھائی هاي بيرثدي هاي بيرثدي بابي جي مام رکیا مام رکیا کیک لائے نا کیک لائے کیک لائے